مقام معزل رهبری از هندوستان بزرگ سخنهای شیرینی گفتند، از علمای این دیار نکته های مهمی برشمردند و از شهر شما به نیکی یاد کردند و من حامل سلام ایشان به همه شما بندان زنان و جوانان غیور علیپور هستم. آقا خوشخبری بروستر یه که من آج سے چار دن پہلے تهران میں رہبر معظم آیت اللہ علیہ وسلم سید علی خامنہ ای حفظ اللہ کی خدمت پر موجود تھا. میں نے جب عرض کیا کہ میں ہندوستان کا سفر کرنا چاہتا ہوں عازم ہوں ہندوستان کے لیے، تو آقا نے بہت ہی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، علماء کا تذکرہ کیا، ہندوستان کے بارے میں بہت خوبصورت اور بہت اچھی باتیں کہیں، اور اس کے بعد دشمنان انسانیت است. صابرون یعنی یک دیگر را به سر
مسائل اجتماعی و سیاسی مقاوم و نشکن باشید. دوسرا حکم اس آیت میں خدا تعالی نے مومنین کو دیتا ہے وہ بھی صبر کرنے کا ہی ہے، لیکن پہلے صبر میں اور دوسرے صبر میں بڑا فرق ہے. دوسرا صبر ایک اعتبار سے سیاسی صبر ہے، یعنی خدا تعالی یہ کہنا چاہتا ہے کہ آپ آپس میں مومنین ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کریں، اور جو آپ کا مشترک دشمن ہے اس کے مقابلے میں سیسا پھیلائی ہوئی دیوار کے مانند کھڑے ہو جائیں. ارمان سکون آخرین سوره یا آیه سوره آل عمران رابطوست. رابطو یعنی مسلمانان باید از مرزهای جامعه خودشان، از مرزهای فکری و عقیدتی خود صیانت بکنند. باید با زنده داشتن مسجد، با آباد کردن مسجد، با آموزش دیدن تعالیم دین از مرزهای فکری و اعتقادی و از سرزمینهای اسلامی صیانت و حفاظت کنند. تیسرا حکم جو اس آیه کریمه میں خدا تعالی مومنین کو دیتا ہے وہ ہے رابطو. اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا یہ بتانا چاہتا ہے اے مومنوں، اے مسلمانوں، آپس میں ایک بہترین رابطہ قائم کر کے اپنے دین، اپنے اسلام، اپنی مسجد اور اپنے طالب دین کی حفاظت کرو، تاکہ کوئی آپ کی ان چیزوں سے مس یوز نہ کر کے آپ کا حفاظت نہ کرنے کی کوشش کرے. مسجد جایگاه سیانت از مرزهای فکری و اعتقادی است. حسینیه و مراکز دینی جایی است که باید نسل جوان را تربیت کند و جامعه را از همه فسادها پاک کند. مسجد ہو، معبد ہو، یا دینی سنگر اور دینی مراکز ہو، یہ ایسی جگہ ہیں، یہ ایسے مقامات ہیں جہاں نوجوانوں کی ذہنی تربیت ہوتی ہے. لہذا ان کی حفاظت، ان کی صیانت آپ مومنین کی ذمہ داری ہے، تاکہ یہ مقامات ہمارے معاشرے کو بہترین جوان عطا کر سکیں. فرمان چهارم این آیه شریفه این است که واتقوا الله لعلكم تفلحون. در همه زندگی خود رعایت تقوا بکنید. تقوای خدا، ترس از خدا شما را از همه گرفتاری ها نجات میدهد. اگر بخواهد یک جامعه اسلامی به فلاح و سعادت داخل شود، باید این چهار فرمان را در زندگی خود پیاده کند. چهارم حکم سعی کریمه من سوره آل عمران کی از آیت من چهارم اپنے کردار کو زیور تقویٰ سے آراستہ کرو. کوئی بھی انسان اس وقت تک کامیابی اور کامرانی کے مراحل پر نہیں پہنچ سکتا جب تک اس کی زندگی میں تقویٰ نہ مایا جائے گا. یہ تقویٰ ہے جو انسان کو ساری مصیبتوں سے نجات دیتا ہے. تو اس آیہ کریمہ کی روشنی میں کوئی بھی معاشرہ، کوئی بھی سوسائٹی، جس سوسائٹی میں یہ چاروں چیزیں نہیں پائی جا سکتی، وہ سوسائٹی اور وہ معاشرہ کامیاب معاشرہ نہیں پہنچ سکتا. اما مطلب دوم من در باره انقلاب شکوهمند اسلامی است. انقلاب شکوهمند اسلامی که امروز 41 سال از پیروزی آن می‌گذرد، در زمانی از بمب و حوزه برخاست، از ایران منتشر شد که همه عالم می‌گفتند که پایان اصل دین فرا رسیده است. انقلاب اسلامی حد بطلانی بود بر همه افکار ماده گرایی در عالم امروز. دوسری بات، اس آیه کریمه مختصر سی توضیح کے بعد جو اپنی خدمت میں مناسبت سے عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ جانتے ہیں کہ آپ ذرا 41ویں سالگرہ انقلاب اسلامی کی کامیابی کی 41ویں سالگرہ کے آثار پر ہیں. آپ ذرا بخوبی واقف ہیں کہ یہ انقلاب ایران میں حوزے گلگیاں قدس سے نمودار اس وقت یہ انقلاب برپا ہوا کہ جب دنیا میں ایک نعرہ بلند ہو تھا کہ دین کی حکومت کا زمانہ ختم ہو گیا، دین کی حاکمیت کا زمانہ ختم ہو گیا، اب دین انسان کے کام نہیں آنے والا، انسان کو کامیابی لا سکتا.
گرامی قوم نے انقلاب برپا کیا، سب استقامت مقاومت اور مظاہرت سے کام لیا. آپ حضرات جانتے ہیں کہ اس دوران کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کتنی سازشوں کا سامنا کرنا پڑا، 8 سال کی جنگ کو برداشت کرنا پڑا، مختلف مسائل اور مختلف مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. لیکن اس انقلاب کی شمع کو ہم نے کبھی بجھنے نہیں دیا اور انشاءاللہ کبھی بجھنے بھی نہیں. آسان بات نہیں. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ
ایران کو کس قسم کتنی مشکلات کا سامنا کرنا ہوا، جنگ، اس کے بعد اقتصادی ناکابندی، سینکشن، اور آج تک جو مسائل آپ کے پیش نظر ہیں کوئی اور قوم ہوتی تو ختم ہو جاتی، لیکن یہ ایرانی قوم ہے جس نے اصحاب رسول کی اتباع کرتے ہوئے، جس نے سید الشہداء کے اصحاب کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے دنیا کو یہ بتا دیا کہ تم ہم پر پریشر ڈال سکتے ہو لیکن ہمارے سروں کو نہیں جھکا سکتے. امروز ہم قاسم سلیمانی ما را شهید کردند، اما باید بدانند نه تنها در ایران میلیون ها قاسم سلیمانی هست که در همه جهان جوانانی مانند قاسم سلیمانی وجود دارند. امروز در علیپور شما هم قاسم های سلیمانی حضور دارند و ندای همه مسلمانان در برابر تروریسم های عالم با اقتدار به سالار شهیدان این است: هیهات من الذله، هیهات من الذله، هیهات من الذله، هیهات من الذله. آج دشمن رحمان نے ایک قاسم سلیمانی کو شہید کر دیا، لیکن دشمن شاید اس بات سے بے خبر ہے کہ آج ہمارے معاشرے کا ہر جوان قاسم سلیمانی ہے. آج ہمارے ملک کا نہ صرف تنہا ایران کا بلکہ دنیا میں جہاں بھی مسلمان شیعہ اور آزاد انسان موجود ہے ان کے درمیان ہزاروں قاسم سلیمانی موجود ہیں. آج آپ کے اس شہر انقلابی، اس عظیم مقام علی پور کے مومنین کے درمیان ہزاروں قاسم سلیمانی کے جذبات سے سرشار نوجوان موجود ہیں، اور یہ نوجوان کربلا سے الہام لے کر دنیا سابرات کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم حسین کی اتباع کرتے ہوئے، ہم کربلا کے راستے پر چلتے ہوئے تمہارے سامنے یہ نعرہ بلند کرنا چاہتے ہیں کہ ہیہات من الذلہ، ہیہات من الذلہ. اما قاسم سلیمانی شکر که محبوب دلهای مسلمانان از شیعه و سنی و مستضعفان عالم شد. میدانید حال قاسم سلیمانی شکر؟ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قاسم سلیمانی نے وہ کون سا کارنامہ انجام دیا کہ قاسم سلیمانی دنیا کے ہر آزاد انسان کے دل میں ٹھہر رہا ہے، ان کی محبت کا چراغ ہر دل میں روشن ہوا، آخر کون سا کارنامہ قاسم سلیمانی انجام دیا ہے؟ اول این کہ امریکائی ها طراحی کرده بودن تا کشورهای اسلامی را تجزیه کنند، سوریه را تجزیه کنند، عراق را تجزیه کنند، کشورهای اسلامی را دچار تفرق کنند. قهرمان بزرگی که نقشه های شیطانی تجزیه کشورهای اسلامی را نقش بر آب کرد، این شهید بزرگ و یاران شهید او بودند. امریکا کا انقلاب تھا، امریکہ یہ چاہتا تھا کہ اسلامی ملکوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے، خاص طور سے سوریا اور عراق کو مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا جائے، اسلامی طاقتوں کو ختم کر دیا جائے. یہ عظیم مجاہد قاسم سلیمانی کی حسن تدبیر تھی کہ انہوں نے انتہائی خوبصورتی کے ساتھ امریکہ کے اس پلان کو ناکام کر کے دشمن کو ذلت اٹھانے پر مجبور کیا. دو این که طراحی کرده بودن با سرزمین های مقدس ما مثل نجف و کربلا و سامرا با خاک یکسان بکنند، شیعیان و اهل سنت را سر ببرند و سرزمین های آنها را ازشون بگیرند. یک مرد بود که در برابر همه این تروریسم‌ها ایستاد، اگر او نبود تمام این سرزمین های مقدس غارت شده بود، نواقیس مسلمانان غارت شده بود. آن قاسم سلیمانی مقابل
وہ یہ چاہتے تھے کہ نجف، کربلا، سامرا، قازوین اور تمام مقامات مقدسہ کی حرمت کو پامال کر دیا جائے. حتیٰ ان کا ارادہ یہ تھا کہ نعوذ باللہ ان ساری جگہ کو اس کو نابود کر دیا جائے، شیعوں اور سنیوں کے درمیان اختلاف ڈالا جائے، شیعوں کا قتل عام کیا جائے، اہل سنت کو تحدید کیا جائے. ان کا یہ پلان تھا آپ سب جانتے ہیں. لیکن ایک مرد مجاہد تھا جو بلند ہوا، اس نے اپنی جان کی بازی لگا کر نجف کی حفاظت کی، کربلا کی حفاظت کی، قازوین اور سامرا کی حفاظت. اور قاسم سلیمانی لبنان را در برابر ہجوم اسرائیل سیانت کرد، حزب الله لبنان را تقویت کرد. اگر نبود امروز هم لبنان در تسلیم دشمنان اسلامی، این حال قاسم و انقلاب اسلامی بود که اسرائیل قاسم را از سرزمین های اسلامی بیرون کرد و انشاءالله از بقیه سرزمین های اسلامی هم بیرون خواهد. یه قاسم سلیمانی کی مجاہدانہ کوششیں تھیں. انہوں نے نہ صرف عراق، سوریہ اور یمن میں بلکہ لبنان جیسی سرزمین میں اسرائیل جیسے قاسم کو بھی خطرے میں ڈال رکھا. آپ جانتے ہیں کہ لبنان میں قاسم سلیمانی نے کتنی مجاہدانہ سرگرمیاں انجام دی ہیں، حزب اللہ کو کتنی تقویت انجام دی ہے. اگر یہ کہیں تو بات غلط نہیں ہوگی، اگر قاسم سلیمانی نہ ہوتے تو آج شاید لبنان کی کچھ اور تقدیر ہوتی. آج اسرائیل لبنان سے بھاگنے پر مجبور ہوا، یہ ایک مرد مجاہد قاسم سلیمانی کی حکمت عملی کا نتیجہ. اور انشاءاللہ قریب آپ دیکھیں گے کہ دشمن اسلامی ممالک میں جہاں بھی موجود ہیں قاسم سلیمانی کے جذبات سے سرشار جوان اس کو بھاگنے پر مجبور کریں گے. اور قاسم سلیمانی بزرگ ترین یاور برادران اہل سنت ما و فلسطین مظلوم در نگاه آن قاسم شیعه و سنی هرگاه مظلوم بودن او لازم میدید که یاوری و یاری کند. قاسم سلیمانی کی قربانیاں صرف شیعوں کے لیے نہیں تھی بلکہ قاسم سلیمانی اہل سنت کے بھی ہمدرد تھے. فلسطین کے لیے قاسم سلیمانی کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں. اگر اہل سنت پر بھی، برادران اہل سنت پر بھی کبھی کوئی وقت پڑا ہے تو یہی مرد مجاہد تھا جو قتل مار کر میدان میں سب سے آگے نظر آ رہا تھا. فلسطین کے مجاہدوں کے ساتھ، فلسطین کے عظیم ان حماس اور دوسری تنظیموں کی رہنمائی کرتے ہوئے یہی مرد مجاہد ہمیشہ آگے نظر آیا. نہ صرف شیعوں کی ہمدردی قاسم سلیمانی کے دل میں تھی بلکہ تمام مسلمان عالم کی محبت میں قاسم سلیمانی کا دل بھرتا تھا. اور جوانان عزیز میگویم، آج قاسم سلیمانی در سن 20 سالگی یک فرمانده بزرگ نظامی بود. میں نوجوانوں کو بتانا چاہتا ہوں، آپ اندازہ لگائیں کہ قاسم سلیمانی صرف 20 سال کی عمر میں ایک بہترین فوجی لیڈر اور جنرل کی حیثیت رکھتے ہیں. اور قاسم سلیمانی اہل عبادت و ذکر خدا بود. بارها من میدیدم که او در حالی که در میدان رزم و در مدر کار هست روزدار بود و زمان او به ذکر خدا متنبه. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں قاسم سلیمانی کی شخصیت متضاد صفات کی حامل ہو گئی ہے. کسی مرد مجاہد کو آپ نے کم دیکھا ہوگا کہ وہ مرد محراب بھی ہو، لیکن یہ قاسم سلیمانی کی زندگی تھی جس نے علی کی زندگی کو سرمشق حیات بنا کر میدان جہاد میں دشمن کے دانت کھٹے کیے. لیکن وہی مرد مجاہد جب محراب میں کھڑا ہوتا تھا تو تسبیح و تقدیس و تحلیل پروردگار کا اپنا حال گزارا کرتا تھا. آپ فرماتے ہیں کہ میں نے قریب سے قاسم سلیمانی کی زندگی کو دیکھا ہے. وہ اہل عبادت تھے، اہل ذکر تھے،
اہلِ تسبیح ہو، اہلِ تقدیس سے پروردگار تھے، چاہے حضرت قاسم سلیمانی ہو، چاہے حضرت علی المحدث ہو، ان کی نمازیں عاشقانہ اور عارفانہ نمازوں ہوا کرتی ہیں. اور قاسم جنرال بزرگی بود کہ فرماندهان بزرگ نظامی دنیا او را تجلیل می کردند، فکر او را، شجاعت او را، حتی دشمنان او ستایش می کردند. اور میدان جنگ میں حضرت قاسم سلیمانی کی وہ مہارت کہ دشمن بھی بہن میں حیرت رہتا تھا. دنیا کے بہت سارے ایکسپرٹ جنگی امور کے ماہرین جنرل حضرت قاسم سلیمانی کی جنگی حکمت عملی سے بہت زیادہ متاثر نظر آتے ہیں، اور انہوں نے مختلف مقامات پر اپنے خیالات کا اظہار اس انداز میں کیا ہے کہ حضرت قاسم سلیمانی ایک بہترین اس دنیا کا، اس عظیم دنیا کا ایک بہترین فوجی جنرل. امامی شہید بزرگ ما در این حال اخلاق بسیار خوب داشت، همدرون بود، مهربان بود، به همه انسان ها و افراد عالم عشق می‌ورزید و خود را خادم آنان بود. لیکن عزیزو او صرف ایک جنرل نہیں تھے، وہ ایک صرف مرد مجاہد نہیں تھے، بلکہ ان کی ساری زندگی میں قاسم سلیمانی انتہائی با اخلاق، ہمیشہ مسکرانے والا، غریبوں کا ہمدرد، بے سہاروں کا سہارا اور مومنین کا معاون و الہ بنا رہتا ہے. مردم قیور علی پور به شما بگوید اور قاسم سلیمانی به رهبر منظم انقلاب اسلامی عشق می‌ورزید و او را خود را شاگرد کوچک مکتب خمینی و خامنه‌ای می‌دانست. مومنین علی پور، عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قاسم سلیمانی رحمت سے بے لوث محبت کرتے تھے، رحمت معظم سے انتہائی عشق رکھتے تھے، بہت زیادہ محبت کرتے تھے. قاسم سلیمانی مکتب خمینی اور خامنه‌ای کا ایک شاگرد تھا. این جمله را حضرت شما بگویند، ایران علاوه بر همه این مشکلات ہمارے اچھے رشتے ہیں، ہم سب کے ساتھ اچھے روابط اور دوستی رکھنے چاہیے.
چاہتے ہیں, لیکن ہاں اگر کوئی ہمارے ساتھ زور اور زبردستی کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کو پھر اس کے ہی انداز میں جواب دینا بھی ہوگا. جس نے ہمارے دوست ملک عراق کی سرزمین پر ہمارے ایک عظیم مجاہد کو دہشت گردانہ کارروائی میں شہید کیا, الحمدللہ دنیا کے ہر آزاد انسان نے اس دہشت گرد کی دہشت گردی کی مذمت کی. دنیا کے مختلف ملکوں نے, دنیا کے اقوام عالم نے اس کے اس مظلوم حرکت کی مذمت کی. Thank you.
الاسلام نصيب الحسن سعد شكرا خليش كان رقم الشكور غير موجود اكسلات من الحمد والد الله الرحمن الرحيم شكرا لك شكرا